لبيك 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 يا رسول الله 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 لبيك لبيك حسيني هو جامع صدیقیہ میں اعلان کر رہا ہوں، یہ مکتوبہ شریف میرے ہاتھ میں ہے، شرق و غرب تک میں کہتا ہوں ہم ہیں علی والے، بے شک نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، یا صدیق یا صدیق یا علی، یا صدیق یا علی، یا علی، یا صدیق یا علی، یا صدیق یا علی، یا صدیق، نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، بے خطا بے خونا سیدہ فاطمہ، بے خطا بے خونا سیدہ فاطمہ، ہم ہیں علی والے، بولو ہم ہیں علی والے،